السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة وقال تعالى في موضع آخر وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية معزز ومحترم ناظرين آج ایک اہم موضوع لے کر میں آپ لوگوں کے سامنے حاضر ہوا ہوں اس مناسبت سے کہ رمضان کا مہینہ بالکل قریب آ چکا رمضان کا مہینہ جب قریب آتا ہے تو اہل ایمان کے دلوں کو خوشی ملتی ہے اور جن کے دلوں میں ایمان نہیں ہوتا ان کا دل مضطرب ہو جاتا ہے کیونکہ اہل ایمان کی یہ خاصیت ہے کہ نیکیوں سے ان کے دلوں کو خوشی ملتی ہے اور گناہوں سے ان کے دلوں کو الجھن محسوس ہوتی ہے اللہ رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر ارشاد فرمایا وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ قیامت کے دن بہت سارے چہرے تر و تازہ ہوں گے اور اپنے رب کی طرف دیکھ رہے ہوں گے سورۃ الغاشیہ میں اللہ نے فرمایا وجوہ یومئذ ناعمہ لسعیہا راضیہ قیامت کے دن بہت سارے چہرے تر و تازہ اور بارونق ہوں گے اور اپنی کوششوں پر خوش ہوں گے یعنی جو کچھ اللہ رب العالمین ان کے نیک اعمال کے بدلے ان کو عطا کرے گا اس سے وہ راضی اور خوش ہو جائیں گے یہ ایام رمضان کے جو ہم سے قریب آ چکے ہیں ان ایام کے قریب ہونے پر ہمیں اور آپ کو اپنے اپنے دلوں کا احتساب کرنا چاہیے اپنے ایمان کو جانچنا چاہیے کیونکہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے جس کے راوی ابو امامہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ایک شخص نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا مل ایمان اے اللہ کے رسول محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایمان کیا ہے آپ نے فرمایا اذا اسرت کا حسنت وساءت کا سیئت فانت مؤمن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تمہاری نیکیوں سے تم کو خوشی ملے اور گناہوں کی وجہ سے گناہوں کے ارتکاب کے بعد تم کو الجھن محسوس ہو تو سمجھو تمہارے اندر ایمان موجود ہے یہ مسند احمد کی روایت ہے جسے علامہ البانی رحمہ اللہ نے صحیح قرار دیا اس حدیث سے بھی یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ہمیں اور آپ کو رمضان کے قریب ہونے پر اپنے دلوں کا احتساب کرنا چاہیے کیونکہ انسان جب کوئی خوشی کی بات ہوتی ہے تو متاثر ہوتا ہے جو شخص دنیا سے محبت کرتا ہے جب دنیا کی خوشی اس کو محسوس ہوتی ہے تو اسے خوش ہو جاتا ہے جو شخص آخرت سے محبت کرتا ہے جب آخرت کی کوئی خوشی کی بات ہوتی ہے تو اس سے متاثر ہوتا ہے اس لیے ہمیں اور آپ کو ایسے موقع پر اپنا احتساب کرنا چاہیے سلف صالحین کا بھی طریقہ تھا کہ وہ لوگ بھی جب رمضان میں 6 مہینہ باقی رہ جاتے تھے اللہ سے دعا کیا کرتے تھے اللہم بلغنا رمضان اے اللہ ہم کو رمضان نصیب فرما اے اللہ ہم کو رمضان عطا فرما دے تو رمضان کا مہینہ قریب ہونے کے بعد جن کے دلوں میں ایمان ہے وہ یہ سوچ کر خوش ہو جاتے ہیں کہ رمضان ایسا مہینہ ہے جس مہینے کے اندر اللہ شیاطین کو جکڑ دیتا ہے جس کی وجہ سے ہمارے لیے نیکیوں کا کرنا اور آسان ہو جائے گا رمضان ایسا مہینہ ہے جس کی ہر رات ایک آسمانی دنیا پہ فرشتہ اعلان کرنے والا اعلان کرتا ہے یا باب الخیر اقبل یا باب الشر اقصر اے برائیوں کے طلبگار اس مہینے میں اپنے برائیوں سے باز آ جاؤ اے نیکیوں کے طلبگار اس مہینے میں نیکیوں میں آگے بڑھو رمضان کا مہینہ ایسا مہینہ ہے کہ اس مہینے میں جنت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں جہنم کے دروازے بند کر دیے جاتے ہیں مومن یہ سوچ کر خوش ہو جاتا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جہنم کے دروازے اسی لیے بند کروا دیے تاکہ ہم کو اللہ جہنم سے بچا لے جنت کے دروازے اسی لیے اللہ نے کھلوا دیے ہیں تاکہ اللہ ہم کو جنت میں داخل فرما دے رمضان کے مہینے میں ایک ایسی رات آتی ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے جس کو لیلۃ القدر کہا جاتا ہے بندے مومن یہ سوچ کر خوش ہو جاتا ہے کہ چلو رمضان آنے والا ہے اس میں ہم اور زیادہ نیکیوں کو بڑھا لیں گے اپنے نام اعمال میں اور زیادہ نیکیاں درج کرا لیں گے کیونکہ ایک رات کی عبادت کا ثواب 1000 مہینوں سے بھی زیادہ ہے ایک رات اگر عبادت کریں گے 83 سال 4 مہینہ کہ اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ تو ثواب ہم کو عطا فرمائے گا اور رمضان کا مہینہ آئے گا ہم روزے رکھیں گے گناہوں سے بچیں گے قرآن کی تلاوت کریں گے ہم متقی بن جائیں گے پرہیزگار بن جائیں گے اللہ تعالیٰ کے محبوب بندوں میں ہمارا شمار ہو جائے گا اس کے برخلاف جو لوگ ایمان والے نہیں ہوتے ہیں جن کے دلوں میں آخرت کی کوئی محبت نہیں ہوتی ہے جو آخرت پر یقین نہیں رکھتے
وہ سوچتے ہیں رمضان کا مہینہ آ رہا ہے ہمارے لیے مصیبت کھڑی ہو رہی ہے, رمضان کا مہینہ آئے گا ہم کو نماز پڑھنی پڑے گی جو ہمارے لیے بہت بھاری بات ہے, رمضان کا مہینہ آئے گا ہم کو تراویح میں کھڑا ہونا پڑے گا ہم تھک جائیں گے ہمارے لیے پریشانی کا باعث ہوگا, رمضان کا مہینہ آئے گا رمضان کے مہینے میں ہم کو صدقہ و خیرات کرنا پڑے گا اپنے مالوں کی زکات نکالنی پڑے گی جس سے ہماری دنیا کا خسارہ ہو جائے گا, رمضان کا مہینہ آئے گا ہر طرف نیکیوں کا ماحول ہوگا اور ہمارا دل تو گناہوں کا رسیا ہے گناہوں کا عادی ہے. تو یہ رمضان آنے سے جو لوگ ایمان والے ہوتے ہیں وہ اللہ سے دعا کرتے ہیں اے اللہ ہم کو جلدی رمضان نصیب فرما, اے اللہ ہم کو جلدی رمضان عطا فرما دے, اور جو لوگ نافرمان ہوتے ہیں جو لوگ ایمان سے اور دین سے دور ہوتے ہیں وہ سوچتے ہیں کاش رمضان نہ آتا کاش رمضان نہ آتا, رمضان آنے کے بعد ہماری دنیا کا خسارہ ہو جائے گا, رمضان اگر آ گیا تو بھوک اور پیاس ہم برداشت کریں گے کمزور ہو جائیں گے دنیا کمانے میں ہم پیچھے رہ جائیں گے. اللہ سے دعا ہے کہ رب العالمین ہم سب کے دلوں میں رمضان کی آمد سے خوشی عطا فرما دے, ہمیں خوشی محسوس کرنے کی توفیق عطا فرما کہ رمضان تیرا بہت بڑا انعام ہے رمضان تیرا بہت بڑا احسان ہے رمضان تیری بہت بڑی نعمت ہے. اے اللہ ہم سب کو رمضان نصیب فرما, جو ہمارے بھائی جو ہمارے دوست احباب جو ہماری مائیں اور بہنیں اس انتظار میں تھے کہ دو مہینے کے بعد رمضان آنے والا ہے, اے رب العالمین وہ رمضان آنے سے پہلے دنیا سے چلے گئے, وہ ہماری مائیں اور بہنیں دنیا سے رخصت ہو گئیں کسی بھی وجہ سے ان کی موت ہو گئی, رب العالمین تو ان کے گناہوں کو معاف فرما دے ان کی قبر میں روشنی پیدا فرما دے ان کی قبر میں جنت کی کھڑکی کھول دے. اے رب العالمین ہمیں بھی اس بات پر غور کرنے کی توفیق عطا فرما کہ وہ لوگ تو چلے گئے دنیا کے اندر جب تھے تو رمضان کا انتظار کر رہے تھے رمضان کے آنے کے لیے اللہ سے دعا مانگ رہے تھے, آج اللہ تعالی ہم کو تو رمضان نصیب کرنے والا ہم کو رمضان نصیب فرما دے اور ہمیں قدر کرنے کی توفیق عطا فرما کہ ہمیشہ کے لیے ہم دیندار اور پرہیزگار بن جائیں, گناہوں سے رب العالمین تو ہم کو پاک صاف کر دے گناہوں سے ہم کو مکمل طور سے محفوظ رکھ رب العالمین ہم سب کو تو ایمان کے ساتھ موت نصیب فرما, آمین. وصلی اللہ علیہ نبی کریم, السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.